سیلفلیس جنرل خدمت کر رہے ہیں کہ بغیر آفیشیل پوزیشن کے وہ لوگوں کی آپ کی کنٹریبیوشن لوگوں کی آپ کی قربانی وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا احساس ہے اس کو ووٹ کا کہ اس وجہ سے میں نے ایکسیپٹ کی تھی کہ انہیں دوستوں مل کے کام کرنے کا ایک موقع ہے یہ خدمت کرنے کا موقع ہے اس موقع پہ میں سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت نے جس طرح کا فیاضانہ طریقے کا اس کانفرنس دینے کا کنٹریبیوشن 20 لاکھ وہ ایک ریکارڈ ہے اس کا کریڈٹ میں سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت چیف منسٹر بہت بڑے بڑے لوگ نہیں سیاسی دوسرے ایک پیور ادبی کے لیے
کمیشن ایک انہوں نے کمیٹمنٹ ہے کہ جس سے اس صوبے لرننگ کے کو پروموٹ ہوئے میں انہوں نے شکر گزار ہوں انہوں نے خراج پیسے آخر میں آخر میں جہاں اس سارے جہاں سکالر یہ بات سے کسید ہے دوسرے جنرسی جنرسی انہوں نے جنرسی مشکور ہے کہ انہوں نے ادامت بخشی ہے اس کانفرنس دی خدا آپ نے عجب ہے انشاءاللہ یہ انہوں نے کنٹریبیوشن ہوئے گی ان کو بورڈ بستے لینگویج بستے اس ملک دے صوبے دی انٹیگریشن بستے تو انشاءاللہ علم تحقیق دے حوالے بہت بہت شکریہ